अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राजा अरशद, इंसान पार्टी के चीफ कोऑर्डिनेटर। और आज के इस शो में हमारे साथ एक मुअज़्ज़ज़ मेहमान शरीक गुफ्तगू हैं। इनका नाम है जनाब मलिक कामरान अंजुम साहब। मलिक साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मलिक साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान है जनाब, बिल्कुल खैरियत। आप सुनाएं, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन। मलिक साहब, मैं चाहता हूं कि आप हमारे नाज़रीन के लिए अपना एक मुख्तसर तारफ़ जो है वो करा दें, ताकि हमारे जानने वाले जो हैं, हमारे नाज़रीन जो हैं, हमारे देखने वाले, हमारे मेंबरान, वो आपसे डायरेक्ट मुखातिब हो सकें। अगर कोई सवाल आपसे पूछना चाहें तो वो पूछ सकें। शुक्रिया जी। मलिक कामरान अंजम, फूड सेफ्टी एंड हाइजीन कंसल्टेंट हूँ, हेल्थ प्रोग्राम का प्रेसिडेंट हूँ, और फूड सेफ्टी, फूड हाइजीन और इससे रिलेटेड ऑल टाइप्स ऑफ सेफ्टी पे अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 6 साल से काम कर रहे हैं। और इसी वजह से हमें इंटरनेशनल अवार्ड भी मिल चुका है, जो कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। बहुत शुक्रिया। मलिक साहब, ये बताइएगा कि आप किस शहर में ऑपरेट करते हैं? सर, बेसिकली मैं तलगंग से बिलोंग करता हूँ, डिस्ट्रिक्ट चकवाल। लेकिन मैं पाकिस्तान के तकरीबन मुख्तलिफ शहरों में विजिट कर रहा होता हूँ। और इस वक्त मैं सखर में हूँ। रिसेंटली मैं थर से आया हूँ, कराची, और इस तरफ तकरीबन पाकिस्तान के तमाम शहरों में विजिट कर रहे होते हैं किसी न किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ। बिल्कुल ठीक है। मलिक साहब, ये बताइएगा कि ये जो हाइजीन जब हम कहते हैं तो इसका क्या मतलब है? आप हमारे नाज़रीन के इल्म में कोई इजाफा कीजिए, बताइए कि हाइजीन से क्या मतलब है आपका? देखें, हाइजीन का जो सादा सा मतलब लोग लेते हैं वो तो है सफाई, लेकिन क्लीनिंग, क्लियर, उसका मतलब भी सफाई है। तो हाइजीन मेडिकल साइंस का लफ्ज है, जिससे मुराद तमाम जिस्म को या चीजों को जरासीम से पाक करना, साफ करना, वो हाइजीन कहलाता है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो आप हाइजीन के शोबे से वाबस्ता हैं, तो आप एक तो ये बताइए कि इसमें आप क्या क्या सर्विसेज दे रहे हैं, और उसके बाद मेरा ये सवाल होगा आपसे कि कुछ ऐसी टिप्स दीजिए, कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन दीजिए जिससे हम अपनी रोज़मर्रा हाइजीन को बेहतर बना सकें। जी, सबसे पहले तो हम हेल्थ प्रोग्राम के जरिए लोगों को ये अवेयरनेस देते हैं कि किस तरह वो अपने आप को सेहतमंद रखने में अपना किरदार अदा कर सकते हैं, और सेहतमंद बनाने के लिए आपको हाइजीन का सहारा लेना होगा। हेल्थ के लिए जो बुनियादी चीज है वो हाइजीन है। तो हाइजीन की अगर हम बात करते हैं तो हेल्थ एंड हाइजीन की, तो उससे मुराद ये है कि किसी भी जिस्म को तमाम दाग धब्बों, मैल कुचैल, बीमारियों, जरासीमों से महफूज रखना, नीज ऐसी आदतें अपनाना जिससे हम बीमारियों, जरासीम और इन्फेक्शन से महफूज रह सकें, हेल्थ एंड हाइजीन कहलाता है। अब आपका जो दूसरा क्वेश्चन है वो इसी के अंदर छुपा हुआ है कि ऐसी आदतें अपनाना, ठीक है। एक होता है काम, वो कर लिया, आपको एक टास्क है, कुछ दिनों के लिए आपने वो काम किया तो बस खत्म हो गया। लेकिन दूसरी तरफ आपने वो काम नहीं करना, बल्कि आपने उसको अपनी रोजमर्रा जिंदगी में आदत बना लेनी है, ठीक है। और वो है परसीन फर्स्ट, डेली गुस्ल करना है, डेली आपने शेव करनी है, दाढ़ी है तो दाढ़ी को प्रॉपर आपने रखना है, बाल छोटे और साफ सुथरे होने जरूरी हैं, नाखून कटे हुए हों, छोटे हों, साफ हों, उसके अलावा आपका चेहरा साफ सुथरा हो, आपका यूनिफॉर्म साफ सुथरा हो, आपके अंडर गारमेंट्स, अंडर
हेयर वो रिमूव हो, अंडर गारमेंट्स डेली बेस पे आपके चेंज हो। जब भी आप शूज उतारते हैं तो मोजे उतार के आप अपने पाँव को अच्छे तरीके से वॉश करें। आपको अगर कहीं कोई दाना, जख्म, कट वगैरह लगा हुआ है तो उसको आप ढांप के रखें, उसको आप ढांपना और खुश्क करके रखें। फिर आप जगह जगह थूके नहीं, ठीक है। इसके साथ साथ आपने हैंड वॉशिंग बहुत ज्यादा करनी है। जितनी आप हैंड वॉशिंग कर सकते हैं आप मुख्तलिफ बीमारियों से बच सकते हैं। अब आते हैं कि हैंड वॉशिंग कब करनी है। याद रखिएगा कि जब भी आप कोई चीज खाने या पीने लगे तो आप हैंड वॉशिंग करें सबसे पहले। नंबर 2, जब भी आप वॉशरूम यूज कर लें उसके बाद हैंड वॉशिंग इंतहाई जरूरी है। खवातीन के लिए या वो मेल जो किचन में काम करते हैं, शेफ वगैरह हैं, उनके लिए है कि किचन में दाखिल होने से पहले हैंड वॉशिंग करें। किचन का जो काम कर रहे होते हैं वो शुरू करने से पहले और खत्म करने के बाद हैंड वॉशिंग करना इंतहाई जरूरी है। फिर किचन में काम करते हुए अगर एक काम आप लगातार कर रहे हैं तो उसके दौरान भी आपको हैंड वॉशिंग करनी है, और एक काम खत्म हुआ दूसरा काम शुरू किया। सपोज हमारी माएँ बहनें हैं, वो आटा बना रही हैं, आटा बनाने के बाद उन्होंने हैंड वॉशिंग की, फिर वो प्याज काट रही हैं, प्याज काटने के बाद टमाटर की तरफ गई हैं, तब भी बीच में हाथ धोने जरूरी हैं। जितनी ज्यादा हैंड वॉशिंग होगी इतनी ज्यादा बीमारियों से बच सकेंगे। फिर जब भी आप घर में किसी को दवाई देने लगते हैं तो भी हैंड वॉशिंग जरूरी है दवाई देने वाले पर्सन के लिए, क्योंकि ज्यादातर हमारे हाथों के जरिए जरासीम फैल रहे होते हैं। तो वो जो दवाई हम ले रहे हैं या दे रहे हैं, हो सकता है, और स्पेशली गोलियां, वो हम करते हैं कि लोगों को देते हैं टैबलेट्स, तो हम सीधे डायरेक्टली हाथ पे डाल लेते हैं और हाथ हमारे वॉश नहीं होते, तो उनके साथ बहुत सारे बैक्टीरिया, जरासीम, वो हमारे हाथों के जरिए गोली में और गोली के जरिए मुंह में जाके हमें बीमार करते हैं। बजाय वो टैबलेट या गोली जो हम ले रहे हैं वो फायदा देने के हमें उल्टा वो नुकसान देती है। लिहाजा जब भी हमें पेशेंट को मेडिसिन देनी है तो हमें हैंड वॉशिंग जरूरी है। जितनी ज्यादा हैंड वॉशिंग हम करेंगे इतनी ज्यादा हम जल्दी इन बीमारियों से बच सकेंगे, अपने आप को भी और अपने पूरे खानदान को भी हैंड वॉशिंग की प्रैक्टिसेस करवा के। तो ये वो आते हैं जिनको हम अपना के हाइजीन को भी बेहतर बना सकते हैं और उसके साथ साथ हम बीमारियों से भी निजात पा सकते हैं। पर्सनल हाइजीन के बाद एक और आदत अपनानी है, एरिया हाइजीन। हम क्या करते हैं कि जिस एरिया में काम कर रहे होते हैं, रह रहे होते हैं, वो एरिया अगर साफ नहीं है तो वहां से जरासीम, मक्खियां, मच्छर, कॉकरोचेस वगैरह, ये सारी की सारी चीजें पैदा होके हमारे उस एनवायरनमेंट को जिसमें हम सांस ले रहे हैं उसको गंदा कर देती हैं, उसको कंटिमिनेट करती हैं। तो उससे क्या होता है कि पूरा माहौल गंदा हो के हम उसमें सांस लेके बीमार हो जाते हैं। फिर हमने अपने घर को साफ रखना है, होम हाइजीन। देन हमने अपने रूम हाइजीन, बेड हाइजीन, टॉवल हाइजीन, वॉशरूम हाइजीन, इवन के यूज वाला जो इतना भी इक्विपमेंट है उसको भी करना इंतहाई जरूरी है। ठीक है, तो ये जितनी भी चीजें हैं इनको हम तब ही कर पाएंगे जब हमारे मेंटली लेवल पे हम जाके मेंटली इसको एक्सेप्ट करते हैं। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में लोग मेंटली एक्सेप्ट नहीं करते, वो जी खैर है, हो जाएगा, देखा जाएगा, बस ये अल्लाह की मर्जी। लेकिन इंतहाई जरूरी है एहतियात। कहते हैं ना, एहतियात इलाज से बेहतर है। तो हम किस तरह बेहतर बना सकते हैं? एहतियात करके। तो हम ये तमाम प्रिकॉशंस लेंगे जिसके जरिए हम अपने आप को महफूज बना सकते हैं। सॉरी, आपकी आवाज नहीं आ रही, अनम्यूट कीजिएगा। ओके, सॉरी जी जी जी। सैयद शिराज साहब हैं, इन्होंने क्वेश्चन पूछा है,
I have question. In Pakistan, normally food safety professionals focus on individual level personal hygiene instead of corporate culture of food safety. What is your opinion regarding how food safety culture can be introduced overall in corporate sector instead of only focusing on personal hygiene or other minor issues? सैयद शिराज साहब, थैंक यू। आपने बड़ा एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन किया है। सबसे पहले ये मैं आपको बताऊं कि फेसबुक पे कल मेरा एक जो था इसी तरह वहां पे फूड सेफ्टी एंड हाइजीन फॉर लेडीज टॉपिक था। ठीक है, हमें सबसे ज्यादा फोकस करने की जरूरत ही घरों में है। इंडस्ट्रीज के अंदर तो अब आप देख लेना, पंजाब फूड अथॉरिटी है, सिंध फूड अथॉरिटी है, केपीके है, बलोचिस्तान की है, फेडरल की भी अब आ गई है। तो जितनी भी फूड अथॉरिटीज हैं ये सख्ती से अमल करवा रही हैं। ठीक है, मेरी खुद इनके डायरेक्टर्स से मीटिंग्स भी हुई हैं, मुलाकात हुई है, तो उन्होंने बताया, हम टीवी पे भी देख रहे हैं कि फूड अथॉरिटीज फोकस कर रही हैं। इवन के प्राइवेट जो इंडस्ट्रीज हैं, कैटरिंग इंडस्ट्री, होटल इंडस्ट्री, तो वो लोग अपने बिजनेस को डेवलप करने के लिए इस पे काम कर रहे हैं। ठीक है, और उसके अगर हम देखे जाए रेशो, तो कितने परसेंट लोग वहां जाते हैं। सबसे ज्यादा हमें फोकस की जरूरत है घरों के अंदर। हमने घरों में तवज्जो देनी है कि हमारे घरों में फूड सेफ्टी कल्चर डेवलप हो। तो इसके लिए सबसे पहले तो हमें स्कूल का जो सिलेबस है उसमें इस चीज को ऐड करना जरूरी है। स्कूल में बच्चों को नर्सरी से लेकर आगे आपकी मास्टर क्लासेस तक इसमें हमें काम करना होगा। उन सब्जेक्ट्स में इन सब चैप्टर्स को ऐड करने की जरूरत है कि पर्सनल हाइजीन क्या है, फूड सेफ्टी क्या है। अगर आप देखते हैं कि हम सबसे ज्यादा खाना दिन में खाते हैं, 24 घंटों में कितना हम चीजें खा या पी रहे होते हैं, तो उसकी सेफ्टी भी नहीं है, उसकी हाइजीन भी नहीं है। और वो खाना हम इसलिए खा रहे हैं कि हम सेहतमंद हो सके, लेकिन हम सेहतमंद होने की बजाय हम बीमार हो जाते हैं। वजह क्या है कि लोगों को अवेयरनेस नहीं है, पता ही नहीं है कि फूड सेफ्टी किसे कहते हैं, ये भी कोई टॉपिक है या नहीं। मैं बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में मीटिंग्स में जाते हैं, वहां जब बात करता हूँ कि जी मैं फूड सेफ्टी हाइजीन कंसल्टेंट हूँ, तो काफी लोग कहते हैं प्रोफेशनल, फूड सेफ्टी ये क्या है। अब तो फिर भी अथॉरिटीज ने बता दिया है, लेकिन इससे पहले अथॉरिटीज नहीं थी तो लोगों को पता नहीं था। एक तो हमें सिलेबस के जरिए फैलाना है, सोशल मीडिया है, गवर्नमेंट सेक्टर पे पीटी या दूसरे चैनल्स हैं उनके जरिए, जितने भी एनजीओज हैं होती है कि वो इस पे काम करें। इस वक्त पाकिस्तान में एक नफस की एनजीओ काम कर रही है जिसके राना अवैस साहब प्रेसिडेंट हैं। उसके साथ एक पाक पे और लाइन के नाम पे एनजीओ काम कर रही है, और भी बहुत सी एनजीओ हैं जो फूड सेफ्टी फूड हाइजीन पे काम कर रही हैं, लेकिन ये न होने के बराबर है। आटे में नमक तो बहुत दूर, नमक भी हाफ नमक के बराबर है। तो हमें फोकस करना है इस पे। नंबर 3 ये है कि हमारे सोशल मीडिया इतना एक्टिव है, वो अवेयरनेस दे सकता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो हमारे एजुकेटेड लोग हैं वो इस तरफ आ ही नहीं रहे, वो इसको शायद मसले को मसला ही नहीं समझ रहे, जिस वजह से हमारे ये तमाम चीजें पीछे रह रही हैं। तो फूड सेफ्टी, फूड हाइजीन, पर्सनल हाइजीन बहुत ही इंपॉर्टेंट और कोर टॉपिक है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस पे कोई नहीं हो रहा। तो मेरा जो क्वेश्चन था उनका, तो उससे यही है उनका आंसर कि एटलीस्ट जो बंदा जहां पे है, जिसको अवेयरनेस है, वो उस पे टॉपिक पे जरूर बोले, बताए। और मैं आपको एक और अपने इस प्लेटफॉर्म से बताते चलूं, आपके इंसान पार्टी के प्लेटफॉर्म से, कि हमारा हेल्थ एंड हाइजीन अर्ली लर्निंग प्रोग्राम के नाम से फेसबुक पे पेज भी है, ग्रुप भी है, यूट्यूब चैनल भी है, इवन के व्हाट्सएप ग्रुप्स भी हैं, लेडीज के लिए अलग, जेंट्स के लिए अलग, जिसमें हम आए रोज छोटे छोटे पोस्टर देते हैं, 2 लाइनों के ज्यादा से ज्यादा। उसमें हम अवेयरनेस दे रहे होते हैं कि क्या करना है, क्या नहीं करना। हमने मुख्तलिफ स्कूलों के साथ, एनजीओ के साथ मिलकर सेमिनार्स भी करवाए हैं, स्कूलों में जाके अवेयरनेस दी है, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि हमारे प्लेटफॉर्म से
जितना लोगों को अवेयरनेस मिल सके वो कम है। तो हमारा फोकस यही है, हमारे इस प्रोग्राम के हेल्प प्रोग्राम की जो टीम है वो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में काम कर रही है और इंशाल्लाह करती रहेगी। और आप जैसे जो लोग हैं जो हमें इसमें इंसाफ पार्टी, इंसान पार्टी या हमारे एक और साहब हैं, उनके प्लेटफॉर्म से भी हम लोगों को अवेयर कर रहे हैं और करते रहेंगे। और जब भी किसी को जरूरत पड़े, कोई क्वेश्चन हो, कोई और अवेयरनेस हो, मैं आपको एक बात बताऊं, जब से कोविड-19 आया है तो आपने देखा है कि ऑनलाइन क्लासेस शुरू हुई हैं, लेकिन मैंने पिछले 3 साल से ऑनलाइन क्लासेस, और ऑनलाइन क्लासेस ये नहीं कि आप लाजमी है कि किसी चैनल के थ्रू आए, बल्कि हमने मोबाइल फोन ऑडियो वीडियो पे ट्रेनिंग्स कराई हैं। ठीक है, एक फैमिली मेंबर्स हैं, उन्होंने घर में बुला लिया, फोन कॉल पे हमसे टाइम लिया और घंटा आधा घंटा जितना उनको वो टाइम दे सकते हैं, उनके फैमिली मेंबर्स पास बैठे हैं और उन्होंने अपने अवेयरनेस ली है। ठीक है, तो अब भी इस वक्त भी बहुत ज्यादा है, स्पेशली सर्दियों में। मैं अभी भी जो आप काफी टाइम से मुझे कर रहे थे, टाइम निकाल के आया हूँ कि आज भी 4 से 5 सेशन हमने करवाए हैं ऑडियो पे, क्योंकि हम हर घर में नहीं जा सकते, खवातीन भी नहीं है हमें हमारे सामने आ सकती, तो हम ऑडियो पे आ जाते हैं कि घर के अंदर किस तरह आप एक हाइजीन को मेंटेन कर सकते हैं, फूड सेफ्टी का ख्याल रख सकते हैं, मेडिसिन कैसी देनी है। और दूसरा, हमारे जो मेडिकल तबका है, स्पेशल हॉस्पिटल्स हैं, डॉक्टर्स हैं, उनसे आपके इस प्लेटफॉर्म के रेफरेंस से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो लोगों को अवेयरनेस लाजमी दें, जहां वो लोगों को बताते हैं कि ये चीज खानी है, ये नहीं खानी, वहां पे वो लाजमी बताएं कि आप किस तरह अपनी हाइजीन को मेंटेन करें। जी, बड़ी बड़ी तफसील से आपने जवाब दिया मलिक साहब। एक सवाल और आया है, सैयद शिराज ये पूछ रहे हैं कि व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन फूड सेफ्टी एंड गुड क्वालिटी। मेरा ख्याल है फूड क्वालिटी ये लिखना चाह रहे हैं। फूड सेफ्टी में और फूड क्वालिटी में क्या फ़र्क है? जी, बड़ा इनका क्वेश्चन, जैसे कहते हैं ना कि बेहतरीन क्वेश्चन है। कि सबसे पहले तो फूड सेफ्टी की डेफिनेशन मैं बताता हूं कि खाने पीने की तमाम को हर किस्म के खतरात से महफूज रखना फूड सेफ्टी कहलाता है। ठीक है, जो भी चीज आप खा रहे हैं, जो भी चीज आप पी रहे हैं, उसमें ये नहीं है कि जी आप वो नाकिस है या ओरिजिनल है। जो चीज भी खा रहे हैं ऑलरेडी अगर वो ओरिजिनल नहीं है तो वो क्वालिटी का इशू है, उसको खालिसतन हो तो वो ठीक नहीं है, तो डेफिनेटली वो हमारी क्वालिटी बेहतर नहीं बता सकती। पाकिस्तान में इस वक्त 1 2 3 4 क्वालिटीज चल रही हैं, तो अभी हमें उस क्वालिटी को भी बेहतर बनाना है और साथ ही फूड सेफ्टी, मतलब क्वालिटी तो मस्ट है, लेकिन उसके अंदर भी फूड सेफ्टी जरूरी है कि हमने किस तरह अपने खाने को महफूज रखना है। सिर्फ खाना नहीं बल्कि खाने पीने वाली तमाम अशिया को। एक और सवाल पूछा जा रहा है कि चूंकि पाकिस्तान में गुर्बत बहुत है, फूड ही नहीं मिलता, उसके लिए लोग बड़ी कोशिश कर रहे होते हैं, तो उसको बेहतर और उसकी हाइजीन के लिए जो लवाजमात हैं, जैसे साबुन चाहिए होता है, पानी चाहिए होता है और साफ़ सुथरा एक टॉवल चाहिए होता है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो लोगों के लिए मैनेज करना मुश्किल है, तो इसके लिए कोई सलूशन है आपके पास? सर, पाकिस्तान में इस वक्त गुर्बत तो सबसे बड़ा ही टॉपिक है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ खाने को मिल ही रहा होता है। तो वो खाना क्वालिटी वाइज कैसे है, वो खाना फूड सेफ्टी के मुताबिक कैसे है, वो तो एक अलग टॉपिक है। डेफिनेटली उन लोगों को जिनको खाने का कुछ नहीं मिलता, जो भी मिल रहा है खा रहे हैं, लेकिन अगर वो खाने से पहले हैंड वॉशिंग कर लें तो भी एक मसला हल हो सकता है। अब हैंड वॉशिंग के लिए लाजमी नहीं है आपके पास साबुन नहीं है, ठीक है, गरीब बंदा है, तो कम से कम नीम गर्म पानी हो, उसके साथ आप अच्छे तरीके से 20 सेकंड तक हाथों को रगड़ें। कैसे रगड़ें?
کہ آپ کے ناخن ہتھیلی پہ رگڑیں تاکہ ناخن کے اندر جو بھی جرمز وغیرہ میل چھپی ہوئی ہے وہ چلی جائے. ہاتھوں کی پچھلی سائڈ سے جو انگلیوں کے درمیانی حصے ہیں ان کو رگڑیں, پچھلی سائڈ کو رگڑیں, سائڈوں کو رگڑیں, ایون کہ کلائی اور انگوٹھے کو الگ کر کے رگڑیں. تو جب آپ ان کو رگڑیں گے 20 سیکنڈ کم از کم, تو آپ کے ہینڈ واشنگ بہترین ہو سکتی ہے. یہ سوپ کے ساتھ ہے. لیکن اگر آپ نے سوپ نہیں ہے تو آپ اس کی دورانی یا ڈیوریشن بڑھا دیں, وہ 20 سے 40 یا 1 منٹ تک لے جائیں نیم گرم پانی سے, تو انشاءاللہ آپ کے ہینڈ واشنگ پریکٹسز بہتر ہو سکتی ہیں. رہا مسئلہ فوڈ ہے ہی نہیں, تو یہ ایک جینین ایشو ہے, اور اس کو میرے خیال میں گورنمنٹ کی اگر ہم ذمہ داری لگائیں تو وہ بھی پوری نہیں کر سکتے. تو ہم سب کو انڈیویجول دیکھنا پڑے گا کہ میرے محلے میں, میرے آس پاس کون بھوکا ہے. وہاں اگر ہم انسان پارٹی ہی ایک بہت بڑا آپ نے نام رکھا ہے, تو اگر ہم انڈیویجول ہر ایک بندے کی رہنمائی کر لیں, اس کے ہم اپنے ذمہ لے لیں کہ ان کو اس فیملی کو کھانا دینا ہے, تو میرے خیال میں ثواب بھی ملے گا, اور کوئی اس دور میں ایسا نہیں ہے جو نہ کھلا پائے. تو اس طرح غربت بھی ختم ہو سکتی ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح آپ نے فرمایا. ملک صاحب, آپ جو اسکولوں کے اندر جا کے ٹریننگز دیتے ہیں تو وہ ان کا بیسک کنٹینٹ کیا ہوتا ہے, اور اس میں آپ ان کو کیسے مینج کرتے ہیں؟ ایک لیکچر دیتے ہیں یا پورا سیشن وہ چلتا ہے آپ کا, اس میں سوال جواب بھی ہوتے ہیں, بچوں کے ساتھ انٹریکشن کیسے؟ بڑوں کو سمجھانا یہ کام مشکل ہے, تو بچوں کو آپ کیسے سمجھا پاتے ہیں یہ چیزیں؟ سر شاید ڈیفینیٹلی آپ کو شاید مشکل بھی لگے, لیکن ہمارا چونکہ اس پروگرام کا مقصد گراس روٹ لیول پروگرام ہے ہمارا, ٹھیک ہے. پڑھے لکھوں کو تو بالکل سمجھانا انتہائی آسان ہے, لیکن ہم گراس روٹ لیول پہ اور ان خواتین کو, ان جو بالکل گاؤں میں رہتی ہیں, ان پڑھ ہیں, انگوٹھا چھاپ ہیں, ہم ان کو جا کے ان کی زبان میں سمجھا رہے ہوتے ہیں, اور بڑا آسانی کے ساتھ, کہیں پرابلم نہیں ہوتی. ہاں یہ ہے کہ میری اپنی مادر لینگویج یا اردو میں ہی میں سمجھا پاتا ہوں, لیکن بچوں کے ساتھ جب اسکول میں جاتے ہیں تو ان کے لیول پہ جا کے سمجھانا ضروری ہے. بچوں کے ساتھ بچہ بن کے ان کی اپنی ایگزامپلس دے کے, ان کے مائنڈ کو دیکھتے ہوئے, کسی کہانی کے سہارا لیتے ہوئے ان کو سمجھاتے ہیں. تو اسکول والے ہمیں رابطہ کرتے ہیں, کنٹیکٹ کر کے ہم پھر اس بیس پہ جاتے ہیں, وہ ہم سے چاہ کیا رہے ہیں. پہلے تو ہم ان سے یہ پوچھتے ہیں. وہ کافی سارے اسکول ہیں جو ہمیں صرف بلاتے ہیں کہ فرسٹ ٹائم جب ان کی پریئر ہو رہی ہوتی ہے اس میں ہی وہ ایک سیشن کروا لیتے ہیں جرنلی, جس میں بچوں کے ساتھ جتنے ٹیچرز وغیرہ بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ ایک ٹاپک پہ وہ ٹاپک بتا دیتے ہیں کہ پرسنل ہائیجین پہ کرنا ہے, اسکول ہائیجین ہے کیا ہے, اس پہ بول لیتے ہیں. بعض اسکول ہمیں پورے دن کے لیے ہائر کر لیتے ہیں. پہلے وہ بچوں کے ساتھ سیشن کراتے ہیں, اور بچوں میں بھی انہوں نے ڈیوائڈ کیا ہوتا ہے کہ پرائمری تک کے بچے بیٹھیں گے, ان کے لیول کی بات بتانی ہے. اور اس میں کیا ہوتا ہے, وہ ٹائم دیتے ہیں, منیمم ہم ان سے 2 سے 3 گھنٹے لیتے ہیں, جس میں وہ ان کو ہم بیسک ہائیجین کیا ہے, سیفٹی کیا ہے, پھر گھر میں کس طرح آپ نے ہائیجین کا خیال رکھنا ہے اور سیفٹی کا خیال کیا رکھنا ہے. ہوم ہائیجین, ہوم سیفٹی, روڈ سیفٹی, روڈ ہائیجین, پھر آپ جس گاڑی میں سفر کر رہے ہیں اس کی سیفٹی کس طرح ہے, اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. باتھ روم میں آپ جاتے ہیں, بیٹا بچوں کو بتاتے ہیں باتھ روم میں جا کے آپ نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. اسکول میں آتے ہیں تو وہاں کیا سیفٹی کے پریکاشن لینے ہیں, کون سے چیزیں ہیں جو نہیں کرنی, کون سے ایکٹ ہیں جو نہیں کرنے. ایون پلینگ گراؤنڈ میں آپ جاتے ہیں, وہاں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. اور اس کے بعد ہمارے ٹیچرز کے ساتھ سیشن ہوتا ہے کہ وہ کس طرح بچوں کو فوڈ سیفٹی, فوڈ ہائیجین, پرسنل ہائیجین اور پرسنل سیفٹی پہ کس طرح بچوں کو مینیج کریں, بچوں کو اویئرنیس دیں, بچوں کے خیال رکھیں. پھر اسکول والے ہمیں مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے, کچھ اسکول والے پیمنٹ دے کے ہمیں بلاتے ہیں کہ جی آئیں انسپیکشن کریں ہمارے اسکول کو, تھرولی آپ چیک کریں کون کون سے ہیزرڈس ہیں ہمارے اسکول میں, مطلب وہ گراؤنڈ ہیزرڈ ہو, سلپ ٹرپ فال کا ہیزرڈ ہو, وہ الیکٹریکل ہیزرڈ ہو, یا وہ کوئی اور شارپ ایجز کا ہو. تو ہم ان کے اسکول کا وزٹ کرتے ہیں, پوری ڈیٹیل انسپیکشن کرتے ہیں, جس میں ہائیجینک پوائنٹ بھی ان کو بتاتے ہیں, سیفٹی پوائنٹ بھی بتاتے ہیں, اور وہ پھر
اپنے ان پوائنٹس کو کلوز کر کے ہمیں بھیجتے ہیں ود پکچر کہ جی یہ دیکھیں یہ ہم نے کام کر لیا ہے. دین پھر وہ اپنے اسکول کے بچوں کے ساتھ بھی ہم سے سیشن کروا رہے ہوتے ہیں. نمبر 3, کچھ اسکول ایسے ہیں جو پیرنٹس کو بھی بلاتے ہیں. ہمارے پیرنٹس کے ساتھ بھی سیشن چلتے رہتے ہیں, خواتین کے ساتھ الگ بھی ہوتے ہیں, تو وہ پیرنٹس کو بھی بلاتے ہیں کہ آپ بھی سیکھ لیں کہ آپ نے اپنے بچوں کی سیفٹی اور ہائیجین کا گھر میں کیسے خیال رکھنا ہے. کیونکہ کافی سارے آپ بھی ٹی وی پہ ایسی نیوز چل رہی ہوتی ہیں, محلے میں ہوتی ہیں کہ جی بچوں نے کیمیکل پی لیا, بچوں نے گولیاں کھا لی جس سے ان کی طبیعت خراب ہو گئی, بچوں نے چھری کا استعمال کر لیا, بچے آگ کے قریب چلے گئے. تو وہ ہم ان کو یہ اویئرنیس دے رہے ہوتے ہیں کہ کس طرح آپ اپنے بچوں کو تمام چیزوں سے محفوظ رکھ سکتے ہیں. پھر تیسرے نمبر پہ آتا ہے ہم خواتین کو ایک اویئرنیس دیتے ہیں کہ وہ بچوں کی کیئر کس طرح کریں, پیشنٹ کی کیئر کیسے کرنی ہے. تو یہ سارے ٹاپکس ہیں جس پہ ہم جا کے ڈیٹیل میں ان کے ساتھ ان کی مدر لینگویج کے اندر اور اس سے کی جاتا ہم ان کے لیول پہ جا کے وہ کس طرح ہے. ہمارے پروگرام کے مقصد یہ ہے کہ آخری لیول کے وہاں پہ اسٹوڈنٹ بیٹھے ہیں اس سے بات کرنی ہے. یہ نہیں کہ ایک پہلی پاس بیٹھے ہیں باقی ایم اے پڑھے ہیں ایم اے لیول پہ بات کرنی نہیں, ہم پرائمری لیول پہ بات کرتے ہیں تاکہ سمجھ جائے ہم کو. اور انگلش یا وہ مشکل الفاظ بولنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے کیونکہ اویئرنیس دینی ہے تو ہمیں گراس لیول پہ دینی ہے. جی بالکل صحیح فرمایا آپ نے کہ ہمارے ہاں بچوں کو بھی ٹرین کرنے کی ضرورت ہے, خواتین کو بھی ٹرین کرنے کی ضرورت ہے, ٹیچرز کو بھی ٹرین کرنے کی ضرورت ہے, اداروں کو بھی ٹرین کرنے کی ضرورت ہے. جو مینجمنٹ ہے اداروں کی ان کی ٹریننگ بھی بہت ضروری ہے, کیونکہ اگر وہی اپنی صفائی ستھرائی پہ راضی نہیں ہوں گے تو اداروں کے لیے بچوں کو سکھانا اور ٹیچرز کو مینٹین کرنا یہ انتہائی مشکل ہو جاتا ہے. اور یہ بتائیے گا کہ جو ہمارے کارپوریٹ سیکٹر ہے, ریسٹورنٹس ہیں, ہوٹلز ہیں اور پکنک سپاٹس کے اوپر چھوٹے چھوٹے ٹھیلے لگے ہوئے ہیں, وہاں پہ آپ کی رسائی ہے نہیں ہے, ان کے لیے کوئی ٹریننگ کا بندوبست کیا؟ میں نے دیکھا عام جو تھوڑا ریسٹورنٹ ہیں وہاں پہ ہاتھ دھونے کے لیے صابن اویلیبل نہیں ہوتا, اور اگر صابن کوئی ایسے چھوٹے چھوٹے پیسز کی صورت میں کہیں کوئی مل جائے تو جب آپ بیسن پہ جاتے ہیں ہاتھ دھونے کے لیے تو وہ اتنا غلیظ ہوتا ہے کہ اس سے بندہ ویسے ہی دل کرتا ہے کہ یار ہم ویسے ہی آ جائیں, ہمارے ہاتھ پہلے صاف ہیں, وہاں جا کے جب ہاتھ دھوئیں گے تو اور گندے ہو جائیں گے. تو اس لیول پہ کام کرنے کے لیے کہ آپ نے تجربہ کیا ہے یا اس کے لیے کیا آپ کر سکتے ہیں, آپ کا ادارہ کیا کر سکتا ہے؟ سر ہمارے 2 ٹیم ممبرز نے اس کیا تھا کہ وہ مختلف ہوٹلوں کے اندر اسپیشلی ڈھابا ہوٹل ہو گیا یا روڈز پہ جو عام ہوٹل ہیں, بڑے ریسٹورینٹس کی بات نہیں کر رہے ہم, روڈ کی ان کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ شاید فوڈ اتھارٹیز بھی نہیں پہنچ رہی. تو ان سے بات کی لیکن ان کو چونکہ اویئرنیس ہی نہیں ہے, انہیں تو صرف اپنی ارننگ کی پڑی ہوئی ہے, تو وہ انہوں نے بڑا رف لینگویج یوز کی ہے کہ آپ لوگ آ جاتے ہیں آپ کو پیسہ چاہیے, ان کو بتایا لیکن وہ شاید اس طرف آ نہیں کرے. تو میں اس پلیٹ فارم سے جتنے فوڈ اتھارٹیز ہیں ان کو یہ کہوں گا کہ وہ کائنڈلی فوکس کریں نہ صرف شہروں پہ بلکہ دیہاتوں میں, پارکوں میں, اور جو مین ہمارے شاہراہیں ہیں وہاں پہ جتنے ہوٹلز ہیں ان پہ بہت زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. پھر ان کو شاید اویئرنیس ہو, ڈر ہو, وہ پھر ہمیں بلائیں, ہم تو جانے کے لیے تیار ہیں, ہم تو بتانے کے لیے تیار ہیں. ایون کہ نہیں بلا سکتے, ہم نہیں آ سکتے تو ٹیلی فونک موبائل موجود ہیں, جس طرح میں اور آپ آڈیو ویڈیو پہ کر رہے ہیں اسی طرح آپ کال پہ اپنے جو سٹاف ہے ان کے ساتھ کریں. ہم بینرز بنا کے, ہم پوسٹرز بنا کے دینے کو تیار ہیں. ہمارا پروگرام تو ہر لیول پہ کام کرنے کو تیار ہے, لیکن آپ ہمیں ہماری انگلی پکڑیں, ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ پورا چلیں گے. ٹھیک ہے, تو ہمیں آپ کے پلیٹ فارم سے تمام پاکستان کو میں یہ دعوت دیتا ہوں کہ آئیں, ہم سے رابطہ کریں,
اور انشاءاللہ ہم سے جتنا ہو سکا, جس قسم کی مدد ہو سکی, ہم انشاءاللہ آپ کو اس ساتھ ہیلپ پروگرام کام کرنے کے لیے تیار ہیں. دوستو آج ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں ملک کامران انجم صاحب, اور ملک صاحب جو ہیں وہ ایکسپرٹ ہیں, پروفیشنل ہیں پبلک ہیلتھ اور فوڈ ہائیجین اور ہر طرح کی ہائیجین کے حوالے سے. آج ہم ان سے بات چیت کر رہے ہیں. اگر آپ ان سے کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو ہمیں کامنٹ کیجئے. اگر آپ ملک صاحب سے کوئی سیشن کرنا چاہ رہے ہیں, ہیلپ لینا چاہ رہے ہیں, سمجھنا چاہ رہے ہیں, آپ کوئی سکول رن کرتے ہیں, کوئی ریسٹورنٹ رن کرتے ہیں, کوئی ایسی آرگنائزیشن رن کرتے ہیں جہاں پہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہائیجین کے اوپر لوگوں کو اویئرنیس کی ضرورت ہے, اور ہر این جی او آرگنائزیشن میں یہ ضرور ہوتی ہے. ایون ہاسپٹلز کے اندر جو پیرامیڈکس ہیں ان کو بھی ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے. اور اگر آپ ملک صاحب سے کوئی ٹریننگ لینا چاہتے ہیں, ان سے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں, تو ان کا فون نمبر جو ہے وہ ڈسکرپشن میں موجود ہے, آپ ان کو کال کر سکتے ہیں. اور اگر لائیو شو میں کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. ملک صاحب ایک سوال یہ آیا ہے کہ جو فوڈ ضائع ہوتا ہے ریسٹورنٹس میں, بچ جاتا ہے, ہم آدھا کھانا کھاتے ہیں اور آدھا ہم پلیٹ میں بچا دیتے ہیں فیشن کے طور پر, یا ہمیں کھانا پسند سم ٹائم نہیں آتا تب بھی. تو اس جو بچا ہوا کھانا ہے, اس کے لیے آپ کی کیا کوئی ریکمنڈیشنز ہیں کہ اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں کھانا ہی کام چاہیے, ڈالنا کام چاہیے, یا اس کا کوئی اور بہتر سلوشن بھی ہے آپ کے پاس؟ سوری, آپ کی آواز چونکہ کٹ رہی تھی تھوڑی سمجھ آئی, شاید آپ یہی کوشچن کر رہے ہیں کہ ریسٹورینٹ سے بچا ہوا کھانا ہے اس کا کیا کرنا چاہیے. فرسٹ آف آل دیکھیے, تمام ریسٹورینٹس کو چاہیے کہ وہ اپنے کھانے کو جو بھی نہیں کہوں گا, پر ٹائم پر میل وہ سرو کر سکے. بریک فاسٹ کی چیز بنی ہوئی ہے وہ بریک فاسٹ رکھیں, اور اگر اس کے بعد وہ بچ گئی ہے تو اس کو یا تو اس کی شیلف لائف کا نہیں پتا ہو, اس کی ٹرین ہو کہ کون سی چیز ہے, کون سا ایسا کھانا ہے جس کی شیلف لائف کتنے دن تک ہے, کتنے ٹائم تک ہے, اور رکھنی ہے تو فریج میں رکھنی ہے. فریج میں کون سا ٹمپریچر ہونا چاہیے, کیونکہ فوڈ سیفٹی کے اندر ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے ٹائم اینڈ ٹمپریچر. تو ہمیں سب سے پہلے یہ اویئرنیس اگر تمام ریسٹورینٹس کو ہوگی کہ کس کھانے کو کتنے ٹائم کے لیے کتنے ٹمپریچر پہ ہم فریج میں ریفریز کر سکتے ہیں, دین تو وہ کسی چیز کا نہیں پتا تو اس کو ڈسکارڈ کرنا ہی ضروری ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ ڈسکارڈ نہیں کر رہے, اس کو اپنے پاس سیو کر کے اگلے ٹائم میں یوز کر رہے ہیں, دوسرے کھانے کے ساتھ مکس کر رہے ہیں, تو بجائے وہ کھانا ٹیسٹ یا ہیلتھ کے حوالے سے بہتر ہو بلکہ وہ ہیزرڈ ہو جاتا ہے. نمبر 2, تمام جتنے بھی کھانے والی اشیاء ہیں ان کو آپ نے ری ہیٹ کر دو, آپ صرف ایک ٹائم ری ہیٹ کر سکتے ہیں. اتنا ہی کھانا آپ فرائی پین کے اندر لیں جتنا آپ نے یوز کرنا ہے, اور اس کو ایک ہی دفعہ ری ہیٹ کرنا ہے, بار بار نہیں کرنا. یاد رکھیے گا 9 ایسے کھانے ہیں جن کو آپ بار بار ری ہیٹ جب کر رہے ہوتے ہیں تو ان سے مختلف قسم کی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں. تو ہمیں اس کے لیے یہ اویئرنیس لینا انتہائی ضروری ہے کہ وہ کون سے کھانے ہیں اور ان کے لیے کون سا ٹائم چاہیے, کتنا ٹمپریچر چاہیے, اور فریج میں رکھنا ہے تو فریج کا پروسیجر کیا ہے, اور اگر اس کو میلٹ ہو گیا ہے. دوستو ملک صاحب, ملک کامران صاحب آپ کو بتا رہے تھے کہ کس طریقے سے ہمیں کھانے کو کم سے کم گرم کرنا چاہیے. بار بار گرم کرنے سے کھانوں کے اندر جو فوڈ میٹیریل ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے, اور اس کی جو طاقت ہے, توانائی ہوتی ہے جو اس کے اندر,
جو پروٹینز ہیں، جو کاربوہائیڈریٹس ہیں، جو وائٹامنز ہیں، وہ ضائع ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. تو اس کو کم سے کم استعمال کیا جائے، کم سے کم گرم کیا جائے. اور ملک کامران صاحب نے آج بہت ہی بنیادی، انتہائی ضروری اور بہترین انفارمیشن جو ہیں وہ شیئر کی ہیں. اور ایک ان کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے، خاص طور پر ہمارے جو اسکولز ہیں، تعلیمی ادارے ہیں، کالجز ہیں، یونیورسٹیز ہیں، وہاں پہ اور دیگر مختلف آرگنائزیشنز کے اندر جا کے یہ ہائیجین کو پروموٹ کرتے ہیں، لوگوں کو سکھاتے ہیں، سمجھاتے ہیں، اور ان کو ترغیب دیتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے اپنی ذاتی صفائی، جسمانی صفائی، اس کے ساتھ ساتھ اپنے ماحول کی صفائی، اور فوڈ آئٹم جو ہم یوز کرتے ہیں کھانے کے لیے، اپنے کھانے کی جو صفائی ہے اور اس کو ہم کس طریقے سے بہتر اپنے لیے بنا سکتے ہیں تاکہ ہماری ہیلتھ جو ہے وہ مینٹین رہے. تو ملک صاحب، آپ کا بہت شکریہ. آج آپ نے بڑی قیمتی انفارمیشن دیں اور ایک بڑا انفارمیٹیو ہمارا شو رہا. مجھے امید ہے کہ آپ آئندہ بھی ہمارے شو میں آتے رہیں گے، اور ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں انسان پارٹی میں. میری خواہش ہے کہ آپ جیسے پڑھے لکھے لوگ جو آلریڈی اس ملک کے لیے بہت کام کر رہے ہیں، ہمارے بچوں کے لیے، ہمارے مستقبل کے لیے، تو آپ انسان پارٹی کا حصہ بنیں. اور اگر آپ یا ہمارے ناظرین جو ہمیں دیکھ رہے ہیں اس وقت وہ انسان پارٹی کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ انسان.tk جو انسان پارٹی کی آفیشیل ویب سائٹ ہے اسے وزٹ کریں. وہاں پہ ایک رجسٹریشن فارم موجود ہے، اور اس رجسٹریشن فارم کو جب آپ فل کریں گے تو آپ ہمارے ایسوسیٹ ممبر بن جائیں گے. تو ملک صاحب، کیا پروگرام ہے؟ آپ کچھ انسان پارٹی کے اوپر تبصرہ کیجئے. آپ کو یہ پارٹی کیسی لگی، اور آپ اس کے ممبر بن چکے ہیں یا ابھی نہیں بنے؟ تو آپ کب تک ارادہ رکھتے ہیں؟ نہیں سر، میں ابھی تک اس کا ممبر تو نہیں بنا. میں ضرور آپ کی ویب سائٹ کو اسٹڈی کروں گا، اور نام کے حوالے سے جیسے نام ہے یقیناً ایسا ہی کام ہوگا. انسان پارٹی کسی نسل کے لیے نہیں ہے، کسی مذہب کے لیے نہیں ہے، کسی عقیدے کے لیے، کسی علاقے کے لیے نہیں ہے، کسی ملک کے لیے نہیں ہے، بلکہ انسانوں کے لیے ہے. تو انسانوں کی رہنمائی کے لیے ہم ہیلتھ پروگرام بھی کام کر رہے ہیں، آپ بھی کام کر رہے ہیں. تو بہت اچھا ہے. میں آپ کی اس پارٹی کو سراہتا ہوں. زبردست، بہت اچھا. انشاءاللہ میں خود بھی اس کو جوائن کروں گا، اور انشاءاللہ دوستوں سے بھی کہیں گے کہ آپ کی اس پارٹی کو جوائن کر کے انسانیت کی خدمت کر سکے. وہ ایک شعر ہے نا جس کا دوسرا مصرع ہے کہ ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا. تو ضرور ہمیں دوسروں کے کام آنا چاہیے. اور اسپیشلی میں یہ کہوں گا کہ عورتوں سے مراد گراس روٹ لیول کے غریب طبقے کے لوگوں کے کام آنا چاہیے، جن کو اویئرنیس دے کے ہم نہ صرف دنیا سنوار سکتے ہیں بلکہ آخرت بھی سنوار سکتے ہیں. جی بہت شکریہ. مجھے امید ہے کہ آپ ہماری پارٹی کا حصہ بھی بنیں گے اور اس میں کوئی کلیدی رول جو ہے وہ ادا کریں گے. اگر آپ خود ادا نہ کر سکیں تو آپ کم از کم ہماری ایڈوائزری کونسل میں ضرور تشریف لائیے، ہماری ایڈوائزری کونسل کا حصہ ضرور بنیں، تاکہ ہم اپنے جو نوجوان ہیں، جو ہمارا مستقبل بھی ہیں، ہمارا حال بھی ہیں، اور ہمارے بازو بھی ہیں، ہماری ریڑھ کی ہڈی ہیں ہمارے ملک کی، تو وہ بہتر پرفارم کر سکیں، ہماری صحت اچھی ہو جائے. اور اگر آپ اتنا بھی کام کر دیں کہ ہم پاکستان کی صحت آپ کے طفیل اچھی ہو جائے، اس میں اور تھوڑی سی بہتری آ جائے، ہم پینے کا پانی ہمیں صاف ستھرا مل جائے، ہمیں کھانا صاف ستھرا مل جائے، ہمیں ماحول تھوڑا اچھا اور بہتر صاف ستھرا مل جائے، تو یہ ایک بہت بڑی خدمت ہوگی جو آپ آلریڈی کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ اپنے اچھے الفاظ، یہ جو آپ کے الفاظ ہیں یہ سارے کے سارے اچھے الفاظ ہیں، اور ان کو اور بڑھائیے اور پھیلائیے. انسان پارٹی کی جو خدمت ہو سکے گی وہ ہم کرتے رہیں گے آپ کی، اور انسان پارٹی کے پلیٹ فارم پر مجھے امید ہے کہ آپ آئندہ بھی ہمیں ٹائم دیں گے.
اور انشاءاللہ ہم ایک ایک ٹاپک پہ فوکس کر کے 2-4 پروگرام کریں تاکہ یہ جو سبجیکٹ ہے یہ لوگوں کے ذہن میں اور اچھی طرح سے بیٹھ جائے، ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو یہ سمجھ آ جائے، اور جو ہمیں بعد میں دیکھیں گے وہ سارے دوست بھی اس سے علم حاصل کر سکیں اور آگاہی جو ہے وہ تھوڑی پھیلے۔ انشاءاللہ سر، انشاءاللہ ضرور آپ کے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ۔ سر اس پورے پروگرام کو سم اپ کرتے ہوئے کوئی موٹی موٹی 2-3 باتیں جو آپ ہمارے اسٹوڈنٹس کو، ہمارے ٹیچرز کو، خاص طور پر ہمارے اداروں کے جو سربراہ ہیں ان کو آپ بتانا چاہیں۔ بس سر آخری بات یہ کہوں گا کہ ہائیجین کو ہیبٹ بنا لیں، پرسنل ہائیجین کو، اور ایریا ہائیجین، روم ہائیجین، بیڈ ہائیجین، کچن ہائیجین، ایون کہ ہم جب روڈ پہ نکلتے ہیں تو روڈ پہ چلتے ہوئے ہمارا جو چیز کھا رہے ہیں وہ ایسی پھینک دیتے ہیں، اگر وہ پھینکے نہیں، جہاں پہ کچرا پڑا ہے وہاں جا کے پھینکے تو ہمارا ملک بھی صاف ہو سکتا ہے۔ تو کلین اینڈ گرین پاکستان ایکٹیویٹیز جو چل رہی ہوں، یا ہمارے ہیلتھ پروگرام کا جو مقصد ہے کہ صاف ستھرا اور صحت مند پاکستان، تو اس میں ہمیں اپنا کردار ادا کرنا انتہائی ضروری ہے۔ ہم گورنمنٹ کی طرف نہ دیکھیں، گورنمنٹ بھی ہم لوگوں میں سے ہے، اس میں جو نمائندے بیٹھے ہیں وہ ہمارے ہیں، وہ بھی انسان ہیں، لیکن ہمیں اگر گورنمنٹ جتنی مرضی سختی کر لے، جو مرضی کرنا ہے کر لے، لیکن جب تک ہم انڈیویجول اس پہ فرق نہیں کریں گے تو آئی تھنک پاکستان صاف ستھرا اور صحت مند نہیں ہو سکتا۔ تو ہمیں انڈیویجولی اس پہ فرق کرنے کی ضرورت ہے، کوئی دیکھے یا نہ دیکھے، کوئی کہے یا نہ کہے، کسی پارٹی، کسی نظریے، کسی مذہب، کسی عقیدے کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ہم انڈیویجولی ورک کریں گے تو انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ پاکستان کلین بھی رہے گا، گرین بھی رہے گا اور ہیلتھ فل بھی رہے گا۔ اپنا سر بہت سارا خیال رکھیں۔ آپ بھی میری طرف سے میں اجازت چاہوں گا کہ مجھے صبح ٹریول کرنا ہے اسلام آباد کے لیے۔ بہت شکریہ جی، بہت شکریہ آپ کا مدد صاحب۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ ناظرین، صفائی نصف ایمان ہے، ہم اس پر بلیو کرتے ہیں مسلمان ہونے کے ناطے، اور ہمیں نہ صرف اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھنا ہے، اپنے ماحول کو، اپنے ارد گرد کی جو زمین ہے، جو جگہ ہے جہاں پہ ہم رہتے ہیں، ہمارا کمرہ ہے، ہمارے واش روم ہیں، کچن ہیں، اور اپنے ارد گرد کو اگر ہم صاف ستھرا رکھنے اور صاف ستھرا بنانے میں کامیاب ہو جائیں تو ہم اس سے اپنی صحت کو بہترین بنا سکتے ہیں، اچھا کر سکتے ہیں، اور ہم بھی دوسرے ممالک کے لوگوں کی طرح تر و تازہ نظر آ سکتے ہیں، اور ہم اپنے جو ڈاکٹرز ہیں ان کو وزٹ کرنے سے بچ جائیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ انشاءاللہ کسی نیکسٹ پروگرام میں کسی نئے مہمان کے ساتھ، ایک نئی شخصیت کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا سارے پاکستان کا اور تمام انسانوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔